ظالمو جواب دو، آپ نے سوچا کہ عوام یتیم ہے؟ عوام یتیم نہیں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے۔ ہم ظلم کو برداشت نہیں کر سکتے، ہم استحصال کو برداشت نہیں کر سکتے۔ چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان، ہم روٹی کپڑا اور مکان لے کر کے دیں گے، لڑیں گے، جھگڑیں گے اور دشمنوں کو پاش پاش کر لیں گے۔ کوئی بھی مزدوروں کی چھانٹی پیپلز پارٹی کے دور میں نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم ان کے محافظ ہیں، ہم ہر حقدار کے حق کے محافظ ہیں۔ آپ کے یہ بیٹے، یہ بیٹیاں، یہ مائیں ہوں، اب تک ہم کہتے ہیں زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے۔ آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا۔ میں جانتی ہوں کیونکہ میں ایک مسلمان ہوں کہ کوئی مجھے قتل نہیں کر سکتا جب تک اللہ تعالیٰ اجازت نہیں دے، کوئی گولی مجھے نہیں لگ سکتی جب تک میرا وقت نہ آئے۔ آپ کا ملک، میرا ملک خطرے میں ہے، آپ کو اور مجھے اس ملک کو بچانا پڑے گا۔ یہ ہمارا ملک ہے، یہ سرزمین ہمارے لیے پیارا ہے، اور کیوں آئے غیر ملکی ملک کیوں آئے؟ آپ سنبھالیں گے، میں سنبھالوں گی، آپ بچائیں گے، میں بچاؤں گی۔